हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट सकलैन अली, और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए एक अहम खबर जो है वो इंशाल्लाह मैं आपके जो है वो कोशिश गुजार करूंगा। ये जो खबर है ये हमारे जो पड़ोसी मुल्क है इंडिया, उसके हवाले से खबर है। काफ़ी अरसे चंद दिनों से एक वहाँ पे मामला जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो जो है वो बड़े पैमाने पे जो है ये मसला जो है ये उठ खड़ा हुआ है। और ये मसला जो है ये हिंदू और मुसलमानों के बीच की लड़ाई जो है ये उसकी वजह से जो है ये माहौल जो है ये जो है खड़ा हुआ है। अब ये क्या मामला आता है, ये क्यों इस तरह हुआ, मैं आपको सारा डिटेल के साथ बताऊंगा। आपने वीडियो के साथ जुड़े रहना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को एंड तक देखना है। इंशाल्लाह मैं एक एक चीज़ जो है मैं आपको इसके अंदर बता दूंगा। ये जी हिंदुओं का कोई त्यौहार था, तो त्यौहार के मौके पर जो है इन्होंने एक रैली निकालनी थी। तो ये जी जो इलाका है ये जो है ये ज़िला है नून का। ये नून का ज़िला कहा जाता है जहाँ पर ये वाक़या जो है ये पेश आया। ये जो है वहाँ पर हिंदुओं की रैली थी, और रैली से एक दो दिन पहले जो है एक जो है वो जो इनकी जो वो जमात है बीजेपी की जो जमात है बजरंग दल का कोई जो था वो कोई लड़का था, और कोई जो है वो उसका जो आप कह सकते हैं किस्म का उसका ओहदेदार था बजरंग दल का। तो उन्होंने जो है ये उसने एक वीडियो बनाई, और वीडियो के अंदर उसने जो है वो एक वीडियो बना के उसने अपने जो हिंदू कम्युनिटी थी उनको कहा कि जी कल रैली है और बड़ी से बड़ी तादाद के अंदर आप लोग जो है शिरकत करें इस रैली के अंदर। और उसने कहा जी कि क्या नाम है आप ये करें, और उसने मुसलमानों की तरफ जो है वो इशारा करते हुए कहा जी कि कल मैं आ रहा हूँ, ठीक है, रैली के साथ, और जो है अपने जो है वो जीजू का और अपने जो है बहनोई का आप लोगों ने जो है वहाँ पर जो है इस्तकबाल करना है। तो ये जो उसने लफ्ज़ कहे यहाँ से जो है ये मुसलमानों के अंदर जो है ये जो है वो गुस्से की लहर जो है वो दौड़ गई, और मुसलमान जो है वो काफ़ी गुस्सा हुए कि ये जो इसने अल्फाज कहे हैं ये इसने सरासर जो है ये गलत कहे हैं। इसके बाद जब अगले दिन वहाँ से ये रैली गुजरती है तो आपस में मुसलमानों में और हिंदुओं में जो है ये झड़प शुरू हो जाती है। पत्थरों का सिलसिला जो है शुरू हो जाता है, और दोनों तरफ से जो है एक दूसरे के ऊपर जो है पत्थर जो है बरसाए जाते हैं। और ये जो है मामला बड़ा जो है ये पुलिस को बुला लिया जाता है। उसके बाद जो है उनकी जो आर्मी है उसको बुला लिया जाता है। इस दौरान जो है काफ़ी लोग जो है ज़ख्मी होते हैं। तकरीबन 6 के करीब जो लोग हैं वो जो है वो जाँ बाक हो जाते हैं, और एक जो है मस्जिद को आग लगा दी जाती है, और उसका जो इमाम होता है उसको जो है वो कत्ल कर दिया शहीद कर दिया जाता है। तो इसके बाद जो है ये सारा मामला जो है ये बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर गया, और जो है ये जो पूरे नून ज़िले के अंदर जो है ये तसादम जो है बड़े ज़ोर शोर के साथ हुआ, क्योंकि हिंदू जो थे वो भी काफ़ी तादाद में थे, मुसलमान भी काफ़ी तादाद में थे। तो आपस के अंदर जो है इनकी काफ़ी झड़पें वगैरह होती रह गई मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, मुख्तलिफ एरियो के अंदर। तो कई मस्जिदों को जो है ये जला दिया गया, और कई जो है वो मुसलमानों को जो है वो मारा पीटा गया, कईयों को गोलियां मारी गई। और इसके अंदर छोटे छोटे बच्चे जो थे वो भी जो है इस दंगे की जद के अंदर आ गए, इस लड़ाई की जद के अंदर आ गए। और वो भी जो है बच्चे जो हैं वो भी काफ़ी तादाद के अंदर ज़ख्मी हुए। उसके बाद पुलिस ने कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस के जो है वो बस से बाहर हो चुका था सारा। तो उन्होंने फिर जो है आर्मी को जो है वो RSF को जो है उन्होंने बुला लिया, और RSF जो है उसने आके जो है वो मामलात को जो है बड़ी मुश्किल के साथ उन्होंने जो है वो कंट्रोल किया। लेकिन उसके बाद भी जो है ये लड़ाई का सिलसिला जो है ये जारी रहा। तो अब ये इस वकूए के बाद जो है पूरे इंडिया के अंदर जो है वो दोनों तरफ से जो है एक दूसरे के ऊपर जो है वो उंगलियां उठाई जा रही थी। कोई कह रहा था कि जी इसके अंदर हिंदुओं का जो है वो ज़्यादा कसूर है, कोई कह रहा था कि जी इसके अंदर मुसलमानों का कसूर है। लेकिन
مین جو کچھ جو زیادہ تر لوگ تھے وہ یہ بات کہہ رہے تھے کہ اس بندے کو پکڑا جائے، ٹھیک ہے، جو بجرنگ دل کا، جو کالی دل کا جو بندہ تھا جس نے یہ ویڈیو بنا کر جو ہے لوگوں کو اکسایا. اس کا نام ہے جی مونو مانیشگر. تو مونو مانیشگر جو تھا وہ اس نے یہ ہائپ جو ہے یہ کریٹ کی تھی، وہاں کے لوگوں کو جو ہے اس نے اکسایا تھا، اور اس نے ایک جو ہے وہ دھمکی بھرا جو ہے اس نے ایک جو ہے وہ ویڈیو ریکارڈ کیا، اس کے بعد اس نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اوپر چھوڑ دیا. میں آپ کو اس مونو منیجگر کے بارے میں کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں. یہ جو مونو منیجگر ہے یہ نوم ضلع کا جو ہے یہ ایک گینگسٹر مانا جاتا ہے، ایک بدماش مانا جاتا ہے، کیونکہ یہ جو ہے یہ بی جے پی اور آر ایس ایس اور بجرنگ دل اور کالی دل میں آنے سے پہلے جو ہے یہ بندہ جو ہے یہ جو ہے چوری ڈکیتی اور دیگر سنگین مقدمات کے اندر جو ہے یہ پولیس کو مطلوب تھا. اس کے بعد جو ہے اس نے جو ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے سیاسی پشت پناہی کا اس نے فیصلہ کیا، اور پھر بعد میں سیاست میں آ گیا اور اکالی دل کا جو ہے یہ وہ عہدے دار بن گیا. اور اس کے بعد جو ہے اس نے جو ہے تقریباً کوئی 3 بندوں کو جو ہے صرف اسی وجہ سے مارا کہ انہوں نے جو ہے گائے کا گوشت کھایا تھا، جس کی وجہ سے اس نے 2 کزن تھے ان کو مارا، اور ایک اور لڑکے کو اس نے جو ہے قتل کر دیا کیونکہ وہ جو ہے یہ میٹ کا کام کرتے تھے. تو اسی طرح اس نے قسم کھائی ہوئی تھی کہ یہ جو بھی ان کی گو ماتا کو اگر کوئی حلال وغیرہ کرے گا یا کھائے گا اس کو یہ مارے گا. اور اس نے بہت سارے جو ہے لوگوں کو اس نے اسی طرح زد و کوب کیا، اور یعنی کہ یہ ایک دہشت کا جو ہے وہ نام بنا ہوا تھا. اور پولیس کو بھی جو ہے یہ 2-3 قتل کے کیسوں کے اندر جو ہے 302 کے اندر جو ہے مطلوب تھا. لیکن یہ جو ہے یہ جو بڑے بڑے جو نیتا ہیں جو بی جے پی کے اور آر ایس ایس کے اور اکالی دل کے اور بجرنگ دل کے، ان کے سپورٹ کی وجہ سے جو ہے یہ وہاں پہ کھلے عام جو ہے یہ گھوم رہا تھا، پھر رہا تھا. اس کو پولیس جو ہے ہاتھ نہیں ڈال رہی تھی. لیکن جب یہ وقوع ہوا تو اس کے بعد جو ہے بڑی تعداد کے اندر لوگوں نے یہ بات کہی کہ اگر یہ پکڑا جاتا تو یہ وقوع نہ ہوتا. بہرحال ابھی بھی جو ہے یہ پولیس کی قید سے باہر ہے. اور جو اس کے ساتھ ایک اور اس کا جو تھا وہ لڑکا تھا جس نے جو ہے اس نے بھی ایک ویڈیو بنا کر جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر چھوڑی، اور اس نے بھی جو ہے مسلمانوں کو برا بھلا کہا اس ویڈیو کے اندر. وہ جو ہے وہ اب معافیا مانگ رہا ہے. اس کی ویڈیو آئی ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ جی میرا کوئی قصور نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، مجھے معاف کر دو یہ وہ. لیکن جو مونو منیجگر ہے وہ جو ہے وہ ابھی بھی جو ہے وہ بھاگا ہوا ہے. اور ہریانہ اور دلی کی جو پولیس ہے وہ اس کو پکڑنے سے جو ہے وہ قاصر ہو چکی ہے بالکل بھی. اور وہ جو ہے وہ سر عام جو ہے وہ دھندناتا پھر رہا ہے، اور کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے. اور اتنی بڑی لڑائی کریٹ کرنے کے بعد، اتنا بڑا دنگا کریٹ کرنے کے بعد جو ہے اس کو جو ہے پولیس پکڑنے سے قاصر ہے، کیونکہ اس کے اوپر جو ہے بی جے پی کا ہاتھ ہے. تو وہ بی جے پی کا بندہ ہے، اسی وجہ سے اس کو جو ہے کھلا چھوڑا ہوا ہے. بہرحال یہ بہت بڑا جو ہے یہ ثانیہ ہوا ہے انڈیا کے اندر. اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے یہ جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہوا. جو ہے اس کو جو ہے اس طرح نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی مذہب ہو، بے شک وہ ہندو ہوں، بے شک وہ مسلمان ہوں، بے شک وہ سکھ ہوں، بے شک وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی کمیونٹی کے ساتھ جو ہے جو اقلیتی کمیونٹی ہوتی ہیں جو تھوڑی سی تعداد میں ہوتی ہے ان کے ساتھ اس طرح نہیں کرنا چاہیے. جو بھی معاملات ہیں وہ بیٹھ کے بھی حل ہو سکتے ہیں. ہر بات کا جو ہے وہ لڑائی سے کوئی وہ حل نہیں نکلتا، اور جو ہے وہ نقصان دونوں طرف سے ہوتا ہے. تو مسلمان بھی وہاں پہ انڈیا کے اندر رہتے ہیں، وہ بھی انڈین سٹیزن ہیں، اور ہندو بھی جو ہیں وہ بھی انڈیا کے ہیں. تو یہ آپس میں ان کو اس طرح سے نہیں لڑنا چاہیے. بہرحال جو بھی ہوا اب اس میں جو ہے حکومت کو جو ہے وہ کڑی سے کڑی جو ہے اس کا ایکشن لینا چاہیے. اور جو بھی اس کے جن کی وجہ سے یہ سارا جو ہے یہ لڑائی کریٹ ہوئی، ان کو جو ہے وہ تختہ دار تک جو ہے وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے جو ہے وہ چھوڑنا چاہیے، تاکہ اس طرح کے واقعات جو ہے آئندہ رونما نہ ہو سکیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اس سے پہلے کہ میں آپ سب سے اجازت چاہوں، آپ سب سے محترمانہ گزارش ہے
کہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے کھل کر سبسکرائب کریں، ویڈیو کو ایک ایک لائک ضرور کریں، کیونکہ اگر آپ سبسکرائب اور لائک کریں گے تو میری حوصلہ افزائی ہوگی، تو میں آپ کے لیے اور سب بھی زیادہ سے زیادہ ویڈیو جو میں بناتا رہوں گا. اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر بھی کلک کر لیں تاکہ میری تمام آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نے